كتاب الهداية في النحو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وآله أجمعين. یہ کتاب ہدایہ ہے جو رہنمائی کرنے والی ہے نحو کے قواعد میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا رحمان و رحیم ہے. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے. والعاقبۃ للمتقین، اور عاقبت اور آخرت کا گھر متقین کے لیے ہے. والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ، درود و سلام ہو پروردگار عالم کی بہترین مخلوق پر، سیدنا جو ہمارے سردار و آقا ہیں، محمد و آلہ، محمد اور ان کی آل اجمعین، ساری آل پر. یہ تو سرسری ترجمہ تھا. ابھی آج تبرکن چونکہ پڑھنا ہے، اس لیے مختصر سی عبارت کی ترکیب کریں گے اور اس کو آپ ملاحظہ کریں گے. کتاب الہدایت مضاف مضاف الیہ مل کر کے خبر ہے ایک حاضر تقدیری کے لیے. حاضر مبتدا جو تقدیر میں ہے، کتاب الہدایت خبر، فی النحو جار مجرور متعلق ہدایت، وہ ہدایت جو نحو میں ہے اس کی کتاب ہے. ہدایت مصدر اپنے متعلق سے مل کر مضاف الیہ کتاب، مضاف مضاف الیہ مل کر خبر واقع ہوا حاضر تقدیری کے لیے. مبتدا خبر مل کر جملے اسمی کے خبر کیا واقع ہوا. ہاں، اگر ہدایہ کو بنوانے نام لے لیں تو اس طرح بھی کر سکتے. حاضر کا اشارہ یا انہی کتابت کی طرف ہے کہ جو مصنف نے لکھنے کے بعد اس اشارے کو کتابت کی طرف، جو ہدایہ کی کتاب میں لکھا ہے اس کی طرف اشارہ کریں، تو یہ اشارہ حسیہ ہے. لیکن اگر حاضر کا اشارہ مطالب ذہنیہ کی طرف ہے، جو ذہن مصنف میں ہے، تو اشارہ معنویہ ہے. مال کوئی بھی اشارہ ہو، اشارہ حسیہ یا اشارہ معنویہ، حاضر مبتدا بنے گا. کتاب الہدایت خبر، مبتدا خبر جملے اسمیہ واقع ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. با حرف جر، اسم مجرور، اسم مضاف، اللہ مضاف الیہ، الرحمن الرحیم، یہ دو صفت اللہ، صفت موصوف مل کر کے مضاف الیہ واقع و اسم کے لیے، مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور با جار مجرور متعلق ابتدعو، ابتدعو فعل متکلم وحدہ، باب افتعال سے، ضمیر انا اس مستتر فاعل اور متعلق سے مل کر جملے فعلیہ خبری کیا واقع ہوا. الحمدللہ رب العالمین، الحمد مبتدا، الف لام اشارہ ہے، تمام حمد، الف لام جنس، استغراق جنس، یعنی تمام حمد اللہ کے لیے، تمام تعریف اللہ کے لیے. الحمد مبتدا، للہ جار مجرور متعلق ثابت ہو کر خبر بنا الحمد کے لیے. مبتدا خبر مل کر جملے اسمیہ انشائیہ واقع ہوا ہے، کیونکہ الحمدللہ کہنے سے اللہ کی تعریف ایجاد ہوتی، جہاں ایجاد و انشاء ہے.
رب العالمین مضاف مضاف الیہ مل کر صفت اللہ صفت موصوف مل کر کے مجرور لام یار من متعلق ثابتون ثابتون صیغہ اسم فاعل ضمیر ہوا اسم مستتر فاعل جو الف الحمد کی طرف پلٹتی ہے اور متعلق سے مل کر خبر واقع ہوا الحمد کے لیے مبتدا خبر جملے اسمیہ انشائیہ بل عاقبت للمتقین وہ عاطفہ العاقبۃ مبتدا للمتقین جار مجرور متعلق ثابتتون ثابتتون صیغہ اسم فاعل ضمیر ہی اسم مستتر فاعل جو عاقبت کی طرف پلٹتی ہے اور للمتقین متعلق مل کر حکم مفرد میں آ کر خبر العاقبت العاقبت مبتدا ثابتتون خبر تقدیری للمتقین متعلق ثابتتون مبتدا خبر مل کر جملے اسمی یا واقع ہو کر جملے اسمی خبر یا ہو کر الحمدللہ پر عطف ہو گیا واو عطفہ کے ذریعے سے والصلاة والسلام على خیر خلقه واو عطفہ الصلاة والسلام مضام معطوف معطوفن علیہ مل کر کے مبتدا على جار خیر مجرور خیر مضاف خلق مضاف الیہ خلق مضاف ہی ضمیر مضاف الیہ ہی ضمیر اللہ کی طرف پلٹتی ہے مضاف مضاف الیہ مل کر مضاف الیہ خیر ہوا پھر مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور علی جار مجرور متعلق ثابتان کیونکہ الصلاۃ والسلام دو ہے ثابتان تثنیہ لے کر ہیں ثابتان صیغہ اسم فاعل اپنے ضمیر الف فاعل اور متعلق سے مل کر خبر واقع الصلاۃ والسلام کے لیے مبتدا خبر جملے اسمیہ خبر کیا بن کر عطف والعاقبۃ للمتقین پر سیدنا مضاف مضاف الیہ مل کر کے بدل عطف بیان یا صفت واقع و خیر خلق کے لیے محمد عطف بیان سیدنا واو عاطفہ آلہی مضاف مضاف الیہ مل کر عطف و محمد اجمعین تأکید آل کے لیے تأکید مؤکد مل کر کے عطف ہوا محمد پر معطوف معطوف علیہ مل کر کے سیدنا کے لیے عطف بیان واقع ہوا اور پھر سیدنا خیر خلق ہی کے لیے بدل عطف بیان یا صفت واقع ہو کر مجرور علی جار مجرور متعلق ثابتان ثابتان صیغہ اسم فاعل اپنی ضمیر ہما اور متعلق سے مل کر متعلق سے مل کر خبر الصلاۃ والسلام مبتدا خبر مل کر جملے اسمی کے خبر کیا بن کر العاقبۃ للمتقین پر عطف ہوا اور العاقبۃ للمتقین الحمدللہ پر عطف ہو کر سب مل کر کے ایک جملے اسمیہ انشائیہ واقع ہوا صلی اللہ علیہ